سبحان الله سبحان الله تقبل قاسم سال دسن قوس کمان کی طرف. روایت میں آتا ہے کہ آقا علیہ السلام کی ابرو بارک تھی وہ کان کی طرح اور گھنی, اور دور سے دیکھا جائے تو ایسے لگتا تھا جیسے ملی ہوئی نہیں, ملی ہوئی تھی نہیں, اور پلکے مبارک جو تھی مشگان یہ دراز تھی, یہ دراز پلکیں جن کی ہوتی ہیں ان کی آنکھیں بڑی خوبصورت ہوتی ہیں, جن کی پلکیں ہی نہ ہوں تو آنکھیں بے رونق ہو جاتی ہیں. اللہ نے کتنی نعمتیں دی ہیں, یہ پلکیں ہی نہ ہوتی تو آنکھوں کی خوبصورتی ختم ہے نا, بے رونق آنکھیں پلکیں نہ ہوں, اور جن کی پلکیں دراز گھنی بڑی تو آنکھیں خوبصورت ہوتی ہیں. تو روایت میں آتا ہے کہ حضور کی پلکیں مبارک دراز تھی, اور آپ کو پتا ہے کہ مثال دی قوس کمان, کمان کے اندر کیا ہوتا ہے تیر, وہ تیر جب کمان سے نکلے اور نشانے پہ لگے یا تو شہید کرے گا یا زخمی کرے گا. پیر صاحب کہتے ہیں کہ دو ابرو قوس مثال دسن جتھی نوک مزاد تیر چھٹن, دو ابرو قوس مثال دسن جتھی نوک مزاد تیر چھٹن, لباں سرخ آنکھاں کے لال یمن, لباں سرخ آنکھاں کے لال یمن, چٹے دند موتی دیاں ہن لڑیاں, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اس صورت نو میں جانا کھا جانان کے جانے جہانا, اس صورت نو میں جانا تھا جانان کے جانے جہانا تھا, سچ آکھاں تے رب دی میں شانا تھا, سچ آکھاں تے رب دی میں شانا تھا, جس شان کو شانا سب بڑیا, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. مصطفیٰ سن, سچا کھاں تے رب دی میں شانا کھاں, سچا کھاں تے رب دی میں شانا کھاں. امام کہتے ہیں محمد مظہر کامل ہے کی شان عزت کا, نظر آتا ہے اس کثرت میں کچھ انداز وحدت کا, سچ آنکھاں تے رب دی میں شان آنکھاں, جس شان کو شانا سب بڑیا, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ہائے پیدا ہو گئے, ہائے دنیا میں آ گئے, اب پیدا ہو گئے تو جانا بھی ہے, پیدا ہو گئے تو مرنا بھی ہے, دنیا میں آ گئے تو جانا بھی ہے. پیدا ہوتے نہ مرتے, نہ آتے نہ جاتے, اب پیدا ہو گئے تو مرنا بھی, یہاں آ گئے تو جانا بھی ہے, اور راستہ بڑا کٹھن ہے,
گھاٹیاں بڑی ہیں، پہلے نظاہ، پہلے نظاہ۔ یہ فوٹو کھچوانے کے لیے بچوں کو نہ بھجوائیں، نہ کود آئے، پہلے نظاہ، پھر موت، پھر قبر، پھر حشر، پل صراط، پھر کہیں جا کے انشاءاللہ جنت اپنے لیے انشاءاللہ۔ یہ یقین رکھنا ہم حضور کے ہیں، جنت ہماری، اسی حضور دے جنت ساڑی نے۔ ہن سمجھ آئی گل تھوڑی زبان وچ؟ تے ہن کہو نا سبحان اللہ، آہو سبحان اللہ۔ تو میں کہہ رہا تھا کہ پیدا ہو گئے تو مرنا بھی ہے، آ گئے تو جانا بھی ہے، اور گھاٹیاں بڑی ہیں، رستے بڑے ہیں، معاملات بڑے ہیں، اور ایسے ایسے معاملات ہیں کہ نزا کے بارے میں آتا ہے کہ ایک شخص تھے، ان کو یہ تمنا تھی کہ کاش مجھے کوئی ایسا بندہ مل جائے جو نزا کے عالم ہو اور میں اس سے پوچھ سکوں کہ یہ بتا تجھ پر کیا گزر رہی ہے۔ لیکن اس کو زندگی میں ایسا شخص ملا ہی نہیں، اور وہ وقت آ گیا کہ خود اس کو نزا آ گئی۔ تو اس کا بیٹا اس کے پاس تھا، کہنے لگا ابا جان، آپ تو زندگی بھر گھومتے رہے، کوئی ایسا شخص ملے نزا کے عالم میں ہو، میں پوچھوں اس سے کیا گزر رہی ہے، آپ کو تو نہیں ملا، مجھے مل گیا، اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، ابا جان یہ بتاؤ کیا گزر رہی ہے۔ تو وہ شخص نے کہا، بیٹا بظاہر میرے ناک کے نتنے بڑے ہیں، لیکن مجھے ایسا لگ رہا ہے جسے میں سوئی کے سوراخ سے سانس لے رہا ہوں۔ پیاس کی شدت بڑی ہوتی ہے، وہ شیطان بڑے عزیز اور اقارب کی شکلوں میں آتا ہے، بہلانے کے لیے اور پھسلانے کے لیے اور ایمان برباد کرنے کے لیے، بڑے معاملات ہوتے ہیں۔ ایسے میں یہ منزل کیسے گزرے گی، پھر قبر کی منزل وہ کیسے گزرے گی، پھر پل صراط، حشر کا میدان، یہ معاملات کیسے حل ہوں گے؟ کوئی تو ایسی چیز ہو، کوئی تو ایک راستہ ہو کہ جس سے ہم بچ سکیں۔ ہاں پیر صاحب کہتے ہیں ایک ایک راستہ، ایک راستہ ایسا کر، وہ ہو جائے تو ساری منازل آسان۔ اے صورت شاداں پیش نظر، رب وقت نزات روز حشر، اے صورت شاداں پیش نظر، رب وقت نزات روز حشر، وچ قبر تے پل تھی جد ہو سی گزر، سب کھوٹیاں تھی سن تد کھریاں، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ما اجملک ما احسنک ما اکملک۔ اکثر لوگ سمجھتے نہیں ہوں گے احسن، اجمل، اکمل مطلب کیا ہے؟ کاف ضمیر کس کی ہوتی ہے؟ السلام علیکا، تم پر سلام، السلام علی فلاں، تو یہ ضمیر بدل گئی، کا آ رہی ہے جس کو مخاطب کر رہے ہیں۔ احسن ایک ہوتا ہے حسین، ایک ہوتا ہے احسن بہت زیادہ، ایک ہوتا ہے جمیل جمال والا، ایک ہوتا ہے اجمل
بہت زیادہ جمال والا. ایک ہوتا ہے کامل, ایک ہوتا ہے اکمل, جسے ہوتا ہے کبیر, اکبر, افضل. کہتا ہے یہ بہت مبالغہ کی بات ہے. اب پیر صاحب نے جھلک مانگی تو سرکار نے ایسا جلوہ دکھایا کہ دیکھتے ہی بول اٹھے سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا, کتھے مہر علی کتھے تیری سنا, او گستاخ اکھی کتھے جاڑیاں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ.